مغرب سے سورج. نعت کا مطلب سن لے بھائی میرے, کہہ رہے ہیں ادھر آ جاؤ, آگے آ جاؤ, آگے آؤ, ارے آگے آ جائیے, چلیے وہیں بیٹھیے. لوٹ کر مغرب سے سورج پھر کھڑا ہو جائے گا سرکار کی آمد. ذرا زور سے تم کو میں دیکھ رہا ہوں, سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, لجپال کی آمد, حضور کی آمد, واللیل کی آمد, والشمس کی آمد, طہٰ کی آمد, مرحبا. لوٹ کر مغرب سے سورج پھر کھڑا ہو جائے گا. لوٹ کر مغرب سے سورج پھر کھڑا ہو جائے گا. لوٹ کر مغرب سے سورج پھر کھڑا, ذرا آپ بھی پڑھ لیں میں بھی پڑھوں. لوٹ کر مغرب سے سورج پھر کھڑا ہو جائے گا. یا رسول اللہ تم کہو گے وقت ہو جا, تم کہو گے وقت ہو جا, عصر کا ہو جائے گا, تم کہو گے وقت ہو جا, عصر کا. اب ایک شعر پڑھتا ہوں جو ٹناٹن سننی ہوگا اس کو اچھا لگے گا, پل پلا کو بہت خراب لگے گا. شعر پڑھتا ہوں سن لو. کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا, کون جنت جائے گا, یہ آخری کلام پڑھ کے میں چلا جاؤں گا انشاءاللہ. کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا, کون جنت جائے گا, مطلب جاؤں گا کیا بیٹھ جاؤں گا, کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا. مصطفیٰ جائیں گے یہی ہمارا ایمان ہے, ہے کہ نہیں؟ کون جنت جائے گا اور کون دوزخ جائے گا, مصطفیٰ جائیں گے اور فیصلہ. کون بیٹا ہے چاہے تاج کیوں نہ ہو, میں شیر پڑھتا ہوں ندیم بھائی, ایک شیر پڑھتا ہوں. کوستے ہو کیوں غریبی کو نبی فرما گئے, سنیں. کوستے ہو کیوں غریبی کو نبی فرما گئے, جو ماں کا سچا وفادار بیٹا ہوگا میں دیکھنا چاہتا ہوں. کوستے ہو کیوں غریبی کو نبی فرما گئے, چہرہ دیکھ لو ہاں, ارے ماں کا چہرہ دیکھ لو ہاں, ارے ماں کا چہرہ, ارے ماں کا چہرہ, ارے ماں کا چہرہ, ماں کا چہرہ دیکھ لو, ماں کا چہرہ دیکھ لو, ایک
حج ادا ہو جائے گا کوستے ہو کیوں غریبی کو نبی فرما گئے ماں کا چہرہ ماں کا چہرہ میرے نبی نے فرمایا ماں کا چہرہ دیکھ لو ایک حج ادا ہو حج ادا ماں کا چہرہ دیکھ لو ایک حج ادا اور سنور بھائی ادھر بیٹھے ہیں میراج بھائی ادھر بیٹھے ہیں مستان جی ادھر بیٹھے ہیں بھائی کا نام تاج الدین بھائی ادھر بھائی منور بھائی ادھر مولانا مبارک ادھر امام صاحب ادھر اب ایک شعر سن لو میرے خواجہ کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو اعلی حضرت والوں سے اعلی حضرت کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو شیر حامد کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو ارے میرے خواجہ کے دیوانوں سے الجھنا ارے میرے خواجہ کے دیوانوں سے الجھنا چھوڑ دو ورنہ کربلا کے بعد پھر ایک کربلا کے بعد پھر ایک کربلا کے بعد پھر ایک کربلا ہو جائے گا اعلیٰ حضرت ہماری